आप सितारे इम्तियाज हैं बिलाशुबा। दूसरी चीज ये कि आपका जो अच्छे जूते पहनने का शौक था वो भी माशाल्लाह बरकरार है। बहुत दिलचस्प सिलसिला जारी है। मैं आपकी तरफ आती हूँ अली साहब। आप इम्तियाज अली साहब की जिंदगी में आपकी पैदाइश हो चुकी थी, या मतलब मैं आपकी उम्र नहीं पूछना चाह रही हूँ, मैं सिर्फ ये जानना चाह रही हूँ कि क्या नहीं, उम्र में मुझे कभी भी शर्म नहीं महसूस होती, अभी तक तो नहीं होती। मैं उनके बाद पैदा हुआ, उनके इंतकाल के 2 साल बाद पैदा हुआ मैं, और मुझे कभी उनसे मिलने का मौका नहीं मिला। हमेशा घर में उनका तذکرہ ही सुना, और एक वक्त पे आके मुझे लगा कि मुझे उनका नाम बढ़ाने की ज़रूरत है। तो मैंने एक छोटी सी काविश हम टेलीविज़न पे उनके ड्रामों के को स्क्रीन प्लेस में कन्वर्ट करके की, लेकिन मेरी मुलाकात नहीं हुई कभी उनसे। तो उनको पढ़ के और इन लोगों से सुन के आपके अंदर दिलचस्पी जो है वो? जी बिल्कुल, घर में लिटरेचर का बहुत तस्करा रहता है, ड्रामे का हमेशा से ही रहा, और अम्मी अब्बा, खास तौर पे अब्बा उस वक्त खासे एक्टिव भी थे ड्रामे में, और मेरी अपनी अदाकारी का शौक़ भी अब्बा की तरफ से आया, क्योंकि अब्बा को मैं लाइन्स याद कराया करता था। मुझे याद है जिस तरह अनारकली का तस्करा हो रहा था, तो अनारकली भी उन ड्रामों में से है जिसने मुझे एज एन एक्टर इस तरफ माइल किया, क्योंकि मैं क्यूज़ देता था इनको, ये लाइन्स याद करते थे, तो मेरे लिए वो टोन्स, वो पॉजेज, वो स्ट्रेसेस बामानी बनने शुरू हो गए, और मुझे लगा कि उनका कुछ मतलब होता है। तो थोड़ी थोड़ी मुझे समझ उससे आनी शुरू हुई, तो इस हिसाब से ताज साहब ने ड्रामे का शौक मुझ में ज़रूर पैदा किया। शुक्रिया। तो हाज़रीन, ये 3 वो हज़रात हैं जिन्होंने जो उस विरसे को आगे लेके बढ़ रहे हैं माशाल्लाह, और उस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। अब ये जो चौथी शख्सियत हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, इन्होंने भी सैयद इम्तियाज़ अली ताज साहब के साथ बहुत वक्त गुजारा है, और वो कैसे गुजारा है डॉक्टर साहब आप ज़रा बताएँ, क्योंकि आपने उन को पढ़ा बहुत है, उनके प्लेज आप बहुत करते हैं, तो हम दो अलीग्स एक माइक। मैं बाकायदा तौर पे उर्दू का तालिब इल्म कभी नहीं रहा, लेकिन क्योंकि जासूसी दुनिया और मुजरिम और शमा और 20वीं सदी इस किस्म के रसाले घर पे आते थे, और कुरान शरीफ पढ़ने की वजह से उर्दू से भी शुद्ध बुद्ध हो गई थी, इस हद तक हो गई थी कि जासूसी दुनिया के किरदार जोसेफ को जूस पढ़ता था। मैंने कहा भाई ये उर्दू की गलती है, जैसे लिखा रहता है वैसे ही पढ़ना चाहिए। तो एक शौक था, वो कुछ लोग जिन जो 10th में या 12th में जो उर्दू की किताबें होती थी वो पढ़ता था, तो मुझे इस बात पर बड़ी हैरत होती थी कि टेक्स्ट बुक में अनारकली ड्रामा जरूर होता था। अच्छा, अब जब टेक्स्ट बुक में वो दुनिया भर के अफसाने भी हैं, कहानियां भी हैं, कुछ मजामीन भी हैं, तो पूरा का पूरा अनारकली ड्रामा तो हो नहीं सकता था, तो उसका कोई एक सीन, कोई एक हिस्सा, तो वो तजस्सुस होता था कि भाई ये आखिरकार ये मोहब्बत हुई क्यों, वो नजर नहीं आता था। तो ये एक चीज देखी मैंने कि, और खासकर ये मैं आजाद हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं जब पाकिस्तान एक अलग मुल्क बन चुका था, लेकिन हिंदुस्तान की भी उर्दू टेक्स्ट बुक में ड्रामे के नाम पे जो ड्रामा पाया जाता था वो अनारकली पाया जाता था। और अनारकली ड्रामे का एक नुकसान भी पहुंचा है, और वो नुकसान ये हुआ कि एक तहरीक शुरू हुई कि साहब अगर ड्रामा छपवा लिया जाए तो टेक्स्ट बुक में जगह पा जाएगा। उसका नतीजा ये निकला कि अनारकली ड्रामा जो है वो बहुत स्टेज हुआ, और इम्तियाज अली ताज साहब की जिंदगी में स्टेज हुआ, फिर आप लोगों ने बहुत स्टेज किया, हिंदुस्तान में भी अनारकली को स्टेज करने की रवायत रही है।
لیکن چونکہ وہ پڑھا زیادہ جانے لگا اور ان جگہوں پہ پڑھا جانے لگا جہاں پہ ڈرامے اسٹیج نہیں ہوتے تھے, تو بہت سارے مصنفین نے یہ کوشش کی کہ صاحب ڈرامہ جو ہے وہ چھپنے کی چیز ہے, اور یہ انارکلی کا مثبت یا منفی پہلو ہے. مثبت پہلو بھی ہے کیونکہ ڈرامہ شائع ہونے کی ایک روایت شروع ہوئی جو بہت مناسب بھی تھی, اس لیے کہ ہر جگہ تو ڈرامہ نہیں کھیلا جا سکتا, یا کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ڈرامہ لکھیں وہ کھیلا بھی جائے. اور یہ ایک اس کا نقصان بھی پہنچا کہ ڈرامے پروڈیوس ہونا بند ہو گیا. میرے خیال سے ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں, بہرحال بعد میں کہوں گا. آپ ہاں اچھا, یہ بھی دیکھیے صاحب, یہ بھی بڑے حیرت کی بات ہے کہ چچا چھکن سے متعلق کہانیاں جو ہیں وہ بھی نعیم صاحب ٹیکسٹ بک میں بہت پائی جاتی, اور آپ یقین کریں گے وہ اردو ٹیکسٹ بک میں نہیں ہندی ٹیکسٹ بکس میں زیادہ پائی جاتی. ہم نے ہندی میں پڑھا ہے چچا چھکن نے کیلے خریدے, چچا چھکن نے تانگے کی سواری کی, یہ ہم نے ہندی ٹیکسٹ بک میں پڑھا ہے. اور میرے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ میں اپنی ٹیکسٹ بک چھوڑ کے باقی سب پڑھ لیتا تھا. تو چچا چھکن جب خیال آیا کہ صاحب یہ امتیاز علی تاج صاحب نے بھی جرام صاحب, جرام کے جرام کا ایک کیریکٹر تھا انکل پوجر, اس کو ہندوستانی سیاق و سباق میں لکھا تھا, تو مجھے یہ خیال آیا کہ بھائی اب یہ اجازت وغیرہ کہاں سے لی جائے. تو لوگوں نے کہا اجازت کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے, پھر کسی نے کہا کہ قدسیہ زیدی صاحبہ نے باقاعدہ امتیاز علی تاج صاحب سے اجازت لے کے اس کا ڈرامٹائزڈ ورژن تیار کیا تھا. تو جب میں نے وہ پڑھا تو مجھے لگا بھائی ایک لبرٹی میں یہ لے سکتا ہوں کہ انہوں نے انکل پوجر سے چچا چھکن کا کردار جو ہے وہ تیار کیا, قدسیہ زیدی نے پھر اس کو ڈرامٹائز کیا, میں نے اس کو بدلنے کی کوشش کی ہے اگر گرانا گزرے. اور وہ تھا کہ صاحب اگر چچا چھکن صاحب لکھنؤ میں پیدا ہوئے ہوں, وہیں پلے بڑھے ہوں اور علی گڑھ سے تعلیم حاصل کر لی ہو تو وہ دنیا کا کیا حشر کریں گے. اس کو لے کے سیلف رائچوسنس قسم کی جو چیز ایسے شخص میں آئے گی اور اس سے جو مزاح کے پہلو نکلیں گے, تو ہم نے چچا چھکن تیار کیا ہے. اور میں نے آپ کو وہ جو ہم نے جو اسکرپٹ تیار کی ہے اس کی ایک کاپی آپ کو بھیجی ہے اس درخواست کے ساتھ کہ آپ کو ضرور پڑھنے کو دی جائے. نہیں, بہت خوشی کی بات ہے کہ پاکستان میں ہم لوگ جب اسکول میں تھے تو ہمارے کورسز میں تاج صاحب کی ضرور کچھ نہ کچھ تصانیف شامل ہوتی تھیں. انارکلی کے علاوہ مجھے یاد ہے بیگم صاحبہ کی بلی, یہ ضرور ہمارے کورس کا حصہ ہوتی تھی. اسی طرح آرام و سکون ایک ڈرامہ تھا ان کا, وہ بھی اس میں پایا جاتا تھا, اور چچا چکن نے تصویر ٹانگی, یہ تین چیزیں ہمیشہ ہمارے کورس کا حصہ ہوتی تھی. تو مجھے بہت خوشی ہے کہ نہ صرف یہ کہ پاکستان میں ان کا لکھا ہوا کام ٹیکسٹ بکس میں شامل ہو رہا تھا, بلکہ ہندوستان میں بھی شامل ہوتا رہا ہے. لیکن سعید صاحب نے چچا چھکن اس لیے چنی کیونکہ وہ ان کے کورس میں نہیں تھی, یہ انہوں نے کل کہا کہ جو چیز کورس میں ہوتی ہے اس میں دلچسپی نہیں ہوتی. انارکلی ان کے کورس میں تھی, انہوں نے اس کو نہیں چھوا. چچا چھکن ان کے کورس میں نہیں تھی تو وہ زیادہ رجوع اس کی طرف ہوئے. یہ گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بڑھائیں گے, لیکن اس مقام پہ میں ایک اور ایوی دیکھنا چاہتی ہوں جو امتیاز صاحب کے پوسٹ انارکلی فیز کی ہے, تو پھر آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ. سن 1930 سے 1947 کے درمیان سید امتیاز علی تاج کی فنی اور ذاتی زندگی میں کئی تبدیلیاں آئیں. حجاب اسماعیل سے شادی اور بیٹی یاسمین کی پیدائش سے انہیں اطمینان اور یکسوئی ملی, جبکہ ان کی تخلیقی زندگی میں عروج حاصل ہوا. تاج صاحب نے ریڈیو اور فلم جیسے نئے ذرائع اظہار میں سنگ میل قائم کی. ایک طرف
اور قرطبہ کا قاضی جیسے یادگار ریڈیو پلے لکھے. دوسری طرف فلم جو کہ ٹاکیز کے دور میں داخل ہو گئی تھیں ان کے لیے پاکستان کے وجود میں آنے سے پہلے تقریباً 20 فلمز کی کہانیاں مکالمے اور اسکرین پلے لکھے. ان میں پگڈنڈی, پونجی, زمیندار, دھمکی اور خاندان میں کامیابی کے ریکارڈ قائم کیے. میں قیام پاکستان کے فوراً بعد سید امتیاز علی تاج نے ریڈیو پاکستان لاہور کے لیے پاکستان ہمارا ہے کے نام سے ایک یادگار پروگرام شروع کیا. اس پروگرام کا مقصد مہاجرین کو ان کے لواحقین تک پہنچانا اور معاشرے میں مہاجرین کو اپنائیت کا احساس دلانا تھا. کی دہائی میں پاکستان فلم انڈسٹری کی ابتدا ہوئی. سید امتیاز علی تاج نے کئی یادگار فلمیں لکھ ڈالی جن میں گلنار, انتظار, یہودی کی لڑکی, زہر عشق اور انارکلی بہت پسند کی گئی. سن 1958 میں تاج صاحب کو مجلس ترقی ادب کا ڈائریکٹر بنا دیا گیا. ایسے میں تاج صاحب نے قدیم تھیٹر کے کلاسیکی ڈراموں کی ترتیب اور اشاعت کا بیڑا اٹھایا. مجلس ترقی ادب جو 1950 سے 1958 تک کے 8 سالوں میں صرف 10 کتابیں شائع کر سکا تھا, تاج صاحب کی رہنمائی میں 10 سال میں تقریباً 200 کتابیں شائع کی گئیں. قدیم اردو تھیٹر کے ڈرامے کو مرتب کرنے کی ایسی مثال پورے بر صغیر میں نہیں ملتی. 60 کی دہائی میں سید امتیاز علی تاج کی صاحبزادی یاسمین, جو اب ایک نامور ریڈیو کمپیئر بن چکی تھی, ان کی شادی سٹیج اور ریڈیو کے مشہور اداکار نعیم طاہر سے ہو گئی. تاج صاحب اور ان کے داماد نعیم طاہر نے ایک تخلیقی دوستی رہی. یاسمین اور نعیم کے بیٹے تارانم اور مہران تاج صاحب کی آنکھوں کا تارا بنے. غالباً یہی وجہ تھی کہ تاج نے نعیم طاہر کے ساتھ مل کر خون کو ایک مرتبہ پھر شائع کرنے کا ارادہ بنا لیا. جس رات تاج صاحب نے خون کا دباچہ مکمل کیا, اسی رات چند سرکار حملہ آوروں نے تاج صاحب پر قاتلانہ حملہ کیا اور تاج صاحب زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اپنے خالق کے حصے ہی سے جانتے ہیں. یہ باتیں اس وقت تو مجھے لگتی تھی پتہ نہیں کیا باتیں کر رہے ہیں, لیکن اب سمجھ میں آتا ہے کہ خاصے مقبول آدمی تھے, بڑا نام تھا. ہاں بھائی, کہاں کہاں سے وہ لکھ رہے ہیں. جی, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ پاکستان ہمارا ہے جو پروگرام تھا اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا ابھی کچھ دن پہلے. سنا ہے اس کا اثر کچھ ایسا تھا کہ تاج صاحب نے کہیں یہ خبر پڑھی کہ جو کیمپ تھا والٹن کیمپ, اس میں لوگ سردی سے مر رہے ہیں. تو انہوں نے اس بات کا بہت اثر لیا اور انہوں نے ڈونیشنز کے لیے اپنے پروگرام میں اس کا تذکرہ کیا. سنا ہے کہ ان کے اس ایفرٹس سے اس قدر ڈونیشنز آنی شروع ہوئیں کہ نہ صرف لوگوں نے گھر کے کمبل, سویٹرز وغیرہ بھیجنے شروع کر دیے, بلکہ بہت سی جیولری بھی بھیجنی شروع کر دی. اور اس جیولری کو لوگ آ کے چھوڑ جایا کرتے تھے کیمپس میں, اور اعتراض یہ ہونا شروع ہو گیا کہ اب جیولری کا کوئی اکاؤنٹنگ کا سلسلہ تو ہے نہیں, تو اس کو کیسے وصول کر لیا جائے بغیر کسی رسید کے. تو تاج صاحب کو بالآخر یہ ریکویسٹ کرنی پڑی کہ جیولری نہ بھیجیں, باقی آپ جو بھی مدد کا سامان بھیجنا چاہتے ہیں بھیج دیں. مجھے ایک جی میں ایک ذہن میں بات آ رہی تھی کہ وہاں کے ڈپٹی کمشنر نے اپیل کی تھی کہ اب روک دیجئے, ہمارے مال خانے میں گنجائش نہیں رہی. دوسری بات جو ہم اس تذکرے میں سمجھتا ہوں کہ جانکاری ہونی چاہیے کہ تاج صاحب کو 1970 19 اپریل آج کے دن شہید ہوئے تھے. اور اس کی بات جو میں بہت سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا پتہ لگا کیوں ان کو مارا گیا, تو وہ دلچسپی کی بات ہے. اور اگر آپ اجازت دیں تو چونکہ ان تحقیقات میں ایک سن ان لاء کے طور پہ میں ہی موجود تھا اور جانتا ہوں
یا جسٹس منظور قادر جو ہمارے لا منسٹر بھی رہے وہ اس کی نگرانی کر رہے تھے. آپ نے ذہن پڑھ لیا شاید میرا, میں یہی پوچھنے والی تھی کہ ایسا شخص جو کہ اتنا بڑا ادیب اور ہر ایک کو ساتھ لے کے چلنے والا, ایسے ادارے قائم کیے جس سے ان کے بعد اتنے لوگ فیض یاب ہوئے, تو کیا دشمنی کسی کی ہو سکتی تھی کہ ان کو قتل کیا گیا؟ میرا یہی سوال تھا. بہت شکریہ آپ نے پوچھنے سے پہلے ہی. دیکھیے آپ کی سوچ مجھ تک پہنچی تو مجھے یہ لگا کہ بڑے لوگوں کی سوچ ایک سی ہوتی ہے. بہت شکریہ. تو اس پہ ایک خاص ٹیم مقرر کی گئی تھی, دین محمد دین اس کے انسپیکٹر جو تھے خاص طور پہ مقرر کیے گئے تھے پریزیڈنٹ آف پاکستان کی طرف سے, اور بہت تفتیش ہوئی تھی. اس تفتیش کی تفصیل تو شاید آپ کے لیے دلچسپ نہیں ہوگی, لیکن جب ساری تفتیش ہو گئی تو جسٹس منظور قادر اس کو مانیٹر کرتے تھے, تو اس میں دو تین شبہات تھے. ایک تو شبہ یہ تھا کہ چونکہ ان کا جائیداد کا جھگڑا اپنے بھائی صاحب سے چل رہا تھا, وہ ان کو جائیداد میں سے حصہ دینے کا انکار کر رہے تھے, تو ہو سکتا ہے ان میں سے کسی نے کیا ہوگا, لیکن ایسے خاندان میں ایسا نہیں ہوتا, اور اس کا کوئی نہ کوئی ثبوت نکلا نہ کوئی اس کی ہوئی, تو اس بات کو رد کر دیا گیا تھا. تاج صاحب کو میں شہید اس لیے کہتا ہوں کہ وہ ملک کی خدمت اور اپنے فرائض کی انجام دہی میں ان کی جان گئی. تاج صاحب جب ڈائریکٹر مجلس ترقی ادب تھے تو جیسے علی نے بتایا کہ 200 کتابیں وہ شائع کر رہے تھے اور بڑی تیزی سے کام ہو رہا تھا, تو ان کے ادارے میں ایک نیا اکاؤنٹنٹ آ گیا. تاج صاحب نے احتیاط کے طور پہ بینکر کو یہ کہا ہوا تھا کہ کوئی بھی چیک اگر 50,000 یا اس سے اوپر کا ہو تو مجھ سے پوچھے بغیر کیش نہ کرنا. تو ایک دن یہ یونائٹڈ بینک میں ادارے کا اکاؤنٹ تھا, تو مینیجر نے فون کیا کہ تاج صاحب ایک چیک آیا ہے جو 50,000 سے زیادہ کا ہے. تو تاج صاحب نے فوراً کہا کہ اس بندے کو پکڑ لو, روک لو, میں نے کوئی ایسا چیک ایشو نہیں کیا. تو جب بعد میں تفتیش ہوئی تو معلوم یہ ہوا کہ وہ جو نیا اکاؤنٹنٹ داخل ہوا تھا وہ اس نے ان کے دستخط فورج کیے تھے اور پیسے نکلوانا چاہ رہا تھا. تو مجلس ترقی ادب کے بورڈ میں یہ مسئلہ پیش ہوا تو سب نے کہا کہ ارے چھوڑو یار, معاف کر دو, مجلس ترقی ادب کی بدنامی نہ ہو کہ جی یہاں پیسے فورج ہو رہے تھے. تاج صاحب بطور ڈائریکٹر کرنے گئے کہ میں معافی چاہتا ہوں, میں آپ کی بات سے اگری نہیں کرتا, اگر آج میں اس کو نظر انداز کر دوں گا تو کل یہ کسی اور طریقے سے کامیاب ہو جائے گا, تو میرا فرض یہ ہے کہ میں اس پہ پورا پولیس ایکشن لوں. جو انہوں نے ہمارے یہاں فرسٹ انفارمیشن رپورٹ کہلائی جاتی ہے, ایف آئی آر درج کروا دی. جب ایف آئی آر درج کروا دی اور پولیس نے کچھ انویسٹیگیشن کرنی شروع کی تو معلوم یہ ہوا کہ وہ اکاؤنٹنٹ تنہا نہیں تھا, اس کے ساتھ ایک بہت بڑا گینگ تھا جو کوآپریٹو بینک ساہیوال میں بہت بڑا فراڈ کر کے نکلا ہوا تھا, اور ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ اکاؤنٹنٹ بھرتی کراتے تھے اور وہاں سے پیسے نکلواتے تھے. تو اتفاق یہ ہے کہ پہلی پیشی 19 اپریل کی صبح کو عدالت میں اس مجرم کی تھی, اور جو واحد گواہ تھا وہ سید امتیاز علی تاج تھے. تو جسٹس صاحب کا یہ خیال تھا کہ یہ ایک عام چیز ہے کہ گواہ کو ختم کر دیا جاتا ہے تاکہ کیس آگے نہ چلے, لہٰذا جنہوں نے بینکوں سے اور کہاں کہاں سے اتنے پیسے کیے ہوئے تھے انہوں نے کسی کرائے کے قاتل کو حاصل کیا. وہ آئے اور وہ تاج صاحب اس وقت رات میں سو رہے تھے, تاج صاحب اور ان کی بیگم صاحبہ باہر چھت پہ برامدے میں, وہ پیچھے سے پائپ سے چڑھ کے آئے اور ان پہ سوتے ہوئے میں وار کیے, اور پھر یہ واقعہ ہوا. مجھے, میں اس وقت ٹیلی ویژن پی ٹی وی کا پرنسپل تھا, مجھے ان کی لرزتی ہوئی آواز آئی رات کو کہ ہم پہ حملہ ہو گیا ہے, اور میرے وہاں ملازم نے کہا کہ خون میں نہائے ہوئے ہیں. بہرحال ہم آئے, اسی وقت بھاگے دوڑے وہاں سے پہنچے اسلام آباد سے, یاسمین بھی میرے ساتھ تھی. تو پہلی چیز جو ہم نے اوپر میں ہسپتال کے اوپر کے وارڈ میں معلوم یہ ہوا کہ سرجری کامیاب ہو گئی ہے,
اور میں نے شیشے میں جھانک کے دیکھا تاج صاحب باتیں کر رہے تھے, لیکن سڈنلی ایمرجنسی ہوئی اور ان کا ہارٹ کلیپس کر گیا کیونکہ ان زخموں کی وجہ سے خون بہت زیادہ ضائع ہو چکا تھا. تو تاج صاحب کو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے فرض کو پورا کرنے کی کوشش میں ان کا اپنی جان تک قربان کر دی. ذرا یہ بھی بتائیے گا کہ ان کے تکیے کے نیچے سے کیا نکلا تھا, تکیے کے نیچے ان کے کیا نکلا تھا. تاج صاحب سے میرا یہ انڈرسٹینڈنگ تھی کہ ہم دونوں مل کے, کیونکہ میری تاج صاحب سے بہت دوستی تھی, وہ بہت شفیق اور شفقت سے پیش آتے تھے, تو ان کی یہ خواہش تھی کہ پھول رسالہ بچوں کے لیے دوبارہ جاری کیا جائے. تو میں نے ان سے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, آپ اور میں مل کے کرتے ہیں. میں نے پورا انتظام کیا, پھول کے لیے دفتر بنایا, کاغذ حاصل کیا, سب کچھ کیا, اور میں نے ان سے کہا کہ یہ ہم شروع اس وقت کریں گے جب آپ اداریہ اس کا لکھیں گے اور پھول کی تاریخ بتائیں گے. اور عجیب بات یہ ہے کہ جب ہم یہاں لاہور پہنچے اور ان کے بستر کو دیکھا تو ان کی آخری تحریر پھول کا اداریہ تھا جو ان کے تکیے کے نیچے سے مجھے ملا, اور پھر میں نے پھول جاری کیا. ایسی شخصیات صرف اس دنیا فانی سے رخصت ہوتی ہیں, کیونکہ وہ جو کارنامے انجام دے چکی ہیں وہ تو نسل در نسل ہم لوگ آج تک بھی فیضیاب ہو ہی رہے ہیں ان کے لکھے ہوئے افسانوں سے, ڈراموں سے. آپ نے ریوائیو کیا ہے ان کے افسانوں کو تاج کلاسکس کے نام سے. تو کچھ میں جب پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی, اتنا کچھ تھا, ایک تو سرا سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کہاں سے کیا پڑھا جائے. اس میں ایک ڈرامہ میں نے, بڑا عجیب سا ٹائٹل تھا اس کا, بیگم صاحبہ کی بلی. اگر تو ڈراموں کے نام ہوتے ہیں, مطلب بہت نام ہوتے ہیں, ساز بھی کبھی بہت ہی ہمارے ایک بہت مقبول ڈرامہ ہوا, اس طرح کے عموماً ہوتے ہیں, تو بلی وغیرہ کا نہیں ہوتا. تو مجھے سمجھ میں آیا نہیں کہ یہ کسی وجہ سے رکھا گیا. تو ہم پہلے اس کا یہاں پہ اے وی دیکھیں گے, پھر میں اس سوال پہ واپس آؤں گی کہ کیا کچھ خاص کہانی تھی اس کے پیچھے. ایسا کرو کہ ایسا کرو
साथ बिल्ली थी, भूल गए उसको। बिल्ली का सिलसिला क्या था आखिर? जी, बिल्ली का सिलसिला मेरा ख्याल में ताज साहब ने एक्चुअली इसलिए लिखा था ये ड्रामा, क्योंकि मेरी नानी जो थी उनको बिल्लियों का बहुत शौक था, और कहा जाता है कि घर में तकरीबन 26 बिल्लियां हुआ करती थी हमारे। इनफैक्ट जब 1980s में दिलीप कुमार साहब आए थे तो उनकी मेरे वालिदैन से मुलाकात हुई और उन्होंने कहा कि मुझे आपके घर आने का एक दफ़ा इत्तेफाक हुआ और एक चीज़ मुझे अच्छी तरह याद है कि आपके घर में बिल्लियाँ बहुत होती थी। तो मेरा ख्याल है वो चीज़ गालिबन ताज साहब को भी कहीं ना कहीं तंग करती होगी, जब घर में इतने पेट्स आ जाएं तो वो तवज्जो इंसानों पे से हट के पेट्स पे चली जाती है। तो मेरा ख्याल में उस जेलसी में लिखा होगा। वो यही लग रहा है कि वो आजिज ज़्यादा थे और बेचारा कसाई, और वो कार वाला नए मॉडल वाली कार, यही शुक्र है। तो आप लोगों ने साथ एक्टिंग इसके अलावा भी की है, नईम साहब और यास्मीन साहिबा आपने, खास तौर से यहाँ पे जो सीन्स थे या उसके अलावा भी, चूंकि कितना नेचुरली आप लोगों के अंदर आता था एक केमिस्ट्री या तालमेल, ये तो बहुत नेचुरल है, इस उम्र तक आते आते शायद हर मियां बीवी ये विदाउट एनी रिहर्सल कर सकता है। नहीं, हमने बहुत से ड्रामे इकट्ठे किए, हमारे तीन तो स्टेज के ड्रामे, आपकी तारीफ जो सबसे ज्यादा जिसका मैं तस्करा किया कि 100 शो इन्होंने किए, इससे पहले एक ड्रामा किया था सोए कहाँ, वो भी बहुत कामयाब रहा, उससे पहले एक ड्रामा किया था आदाबर्स, वो भी बहुत कामयाब रहा, उससे पहले ताज साहब ने जब आर्ट्स काउंसिल के ड्रामा सेक्शन को रीस्टार्ट किया है तो उसमें भी जो दो वन एक्ट मुंतखब हुए थे उसमें एक वन एक्ट में मैं था, दूसरे में यास्मीन थी, तो वो भी हम लोग इकट्ठे ही रिहर्सल करते थे। तो हमने बहुत से ड्रामे इकट्ठे किए हैं, टेलीविजन पे इतने ज़्यादा नहीं किए, टेलीविजन पे इस ताज सीरीज़ में किया और एक छोटी सी हमारी झलक उसमें इनके एक और में ताज साहब के सितारा में है। तो इसके अलावा हमने स्टेज पे बहुत किया, टेलीविजन पे ये सीरीज़ की थी, और दूसरे जो टेलीविजन के प्रोग्राम्स होते रहे उसमें मैं अलहदा कास्ट होता रहा, दूसरे प्रोड्यूसर करते रहे, यास्मीन अलहदा कास्ट होती रही। टेलीविजन पे इनको मैंने ही इकट्ठा किया, उसके अलावा कभी नहीं किया। अच्छा, एक बात मैं चूँकि यहाँ हाजिर नहीं है लेकिन मैं आप सबकी आगाही के लिए कहता हूँ कि हमारे ख़ानदान में पागलपन बहुत है, मैं भी पागल हूँ, ये भी पागल हैं, ये भी पागल हैं। यानी मेरा बड़ा बेटा, हमारा बड़ा बेटा फारहान, वो अमेरिका मैंने भेज दिया कि अमेरिका की तालीम बड़ी अच्छी होती है, वो बेचारा उस ज़माने में बड़ा एक्टिव था, पीपल्स पार्टी में, ज़ियाउल हक का ज़माना था, तो मुझे मालूम एक दिन ये हुआ कि FC कॉलेज में वो इलेक्शन जीत गया है और जो उनके मुखालिफ जमात थी उनके पास क्लाशनकॉफ हैं और वो इस इंतज़ार में है कि ये जीतने के बाद जब इलेक्शन का वोट लेने आएगा तो हम रास्ते में ख़त्म कर देंगे। तो जाहिर है कि एक बाप के दिल पे क्या गुजरी होगी, मैंने उसको फौरन अमेरिका भिजवा दिया। खैर, मेरी ख्वाहिश थी, उन्होंने बर्कले से कर लिया, ग्रेजुएशन कर लिया इकोनॉमिक्स में और लाके डिग्री मेरी खिदमत पे पेश की और कहा कि ये लीजिए अब्बा, आपकी ख्वाहिश थी कि मैं इकोनॉमिक्स में डिग्री ले लूँ, ये मैंने ले ली। मैंने कहा अच्छा बेटे, अब आगे कुछ काम करो। कहने के लेकिन ये डिग्री मैंने आपके लिए ली है, मैं ये काम नहीं करने वाला। तो मैंने उसकी शक्ल देखी, मैंने कहा बेटे मैं तो और तुम्हें अफोर्ड नहीं कर सकता फीसें देना। कहने के अब इसकी ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा क्यों? कहने के मैं तो वो करूँगा जो आप करते रहे। मैंने कहा यार ये बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा हैज़र्डस काम है, तुम किस काम में आ रहे हो, एक्टिंग वैक्टिंग के? कहेंगे सर मैं इसी में आ रहा हूँ और मैं ऑफ ब्रॉडवे, ऑफ कॉलेज में यूनिवर्सिटी कुछ काम करता रहा हूँ, जिसकी बुनियाद पे हार्वर्ड ने मुझे वजीफ़ा दे दिया है और हार्वर्ड से मैं ग्रेजुएट करूँगा और उसके बाद उन्होंने मुझे ये भी ऑफ़र कर दी है कि मैं ग्रेजुएट कर जाऊँ तो मैं हार्वर्ड में एक्टिंग पढ़ाता भी रहूँ।
تو فاران طاہر نے پھر ہارورڈ سے گریجویٹ کیا, وہاں ایکٹنگ پڑھائی, پھر آف براڈ وے کیا. اب ماشاء اللہ وہ کوئی 87 فلموں میں اور ٹیلی ویژن پہ کر چکے ہیں. ابھی ابھی ریچرڈ تھرڈ کے ٹائٹل رول پہ ان کو وہ ان کو ایوارڈ نامینیٹ ہوا ہے. اور جب انہوں نے اوتھیلو کیا تھا تو اوباما نے ان کو خاص طور پہ انوائٹ بھی کیا تھا اور یہ بھی کہا تھا کہ یو آر دا موسٹ ڈسٹنگوشڈ مسلم ان یونائٹیڈ اسٹیٹس. تو ان کو اداکاری کا شوق. اور دوسرا بیٹا جو جس کی کوئی خبر کسی کو نہیں ملتی ہے, نہایت خاموش ہے, مہران. اور یعنی کہتے لوگ ہیں کہ فاران کی شکل کی شبات مجھ سے ہے, مہران کی ان سے ہے اور تاج صاحب کی ان سے ہے. ہمارے گھر میں نور جہاں, میڈم نور جہاں کا بہت آنا جانا تھا. امی ابا کی بہت دوستی تھی اور غالباً خاندان میں ہی وہ شاید پہلی دفعہ آئی بھی تھیں. مجھے وہ چھوٹے تاج صاحب کا کرتی تھیں, شکل کی کچھ مشابہت کی ایسے, اس لیے ان کی ڈاکیومنٹری میں میں نے تاج صاحب کا حصہ. نہیں, ان شاء اللہ موقع ہوا اور ہم لوگ اس لائق ہوئے بزم اردو کے تحت کہ ہم آپ کی پوری فیملی کو ایک وقت بلا کے اور کوئی ایونٹ ضرور کریں گے ان شاء اللہ. اب ان کے کتنے بھی کارناموں کی بات ہو, جو جہاں پہ جا کے دماغ ایک جگہ ٹک جاتا ہے, کیونکہ وہ چیز وہ ایک تاج محل کے طور پہ چھوڑ کے چلے گئے, وہ ہے انارکلی. آپ کچھ بھی بات کر لیجئے, ستارہ کر لیں, بیگم صاحبہ کی بلی کر لیں, یا مزید ان کے اتنے کام انہوں نے انجام دیے, لیکن جہاں بار بار ذہن جاتا ہے وہ انارکلی پہ جاتا ہے. تو آپ اتنے اچھے ایکٹرز ہمارے بیچ یہاں موجود ہیں, علی صاحب آپ اور سعید صاحب آپ, آپ اس میں سے کچھ ایکٹ اگر کریں, کیونکہ اس کے کئی سینس ہیں جو بہت انٹینس اور بہت پیشنیٹ سینس ہیں, وہ باپ بیٹے کے بیچ. نہیں, وہ بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ اس کا بھی الگ الگ ڈائمینشنس ہوتے ہیں. تو اسی لیے میں باپ بیٹے کے بیچ کے پیشنیٹ سینس میں نے واضح کر دیا تھا یہاں پہ. تو آپ لوگ اگر ضرور, کیوں یہ ریکویسٹ ہماری بات ہو اور ان کا ڈرامہ نہ ڈرامے کا کوئی حصہ نہ کیا جائے, ضرور ضرور. تو ہمیں آپ دو منٹ دیجیے گا, آپ لوگ گفتگو جاری رکھیں, ہم لوگ مجھے مجھے ایک منٹ چاہیے پیشتر اس کے کہ دونوں صاحبان چلے جائیں. میں ایک صاحب کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جو ہمیں یہاں اس وقت موجود نہیں ہیں, لیکن وہ ہیں ڈاکٹر سلیم ملک. ان کو پی ایچ ڈی انہوں نے کی تاج صاحب پہ ریسرچ پہ, مزید پیپر لکھے اور ان کو ایجپٹ میں یونیورسٹی میں آنرز دیے گئے. پھر انہوں نے تاج صاحب پہ مزید ریسرچ کی تو اب امریکہ میں ان کو. ڈاکٹر سلیم ملک صاحب نے تاج صاحب پہ اتنا کام کیا ہے, اتنا کچھ ان کا اس کتاب میں درج ہے کہ میں حیران ہوتا ہوں کہ کتنی محنت کوئی کر سکتا ہے. اور یہ کتاب جو ہے میں چاہوں گا آپ کی اجازت سے کہ آپ کے ادارے کے پاس بھی ہو اور اس کی ایک نقل میں آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں, تاکہ آپ کے آپ کو چونکہ تاج صاحب میں دلچسپی ہے تو اس لیے آپ خود اس کا مطالعہ. اور ایک کاپی اس کی میں ایسے شخص کو پیش کرنا چاہتا ہوں جو آج کی خرابی کی جڑ ہے, اور وہ ہیں تابش صاحب. کیونکہ اگر تابش نہ کوشش کرتے اور مجھے نہ کہتے تو پھر ہم یہاں نہ آتے, لیکن یہ بڑے ہمت والے ہیں اور ان کی بات جو ہے اس کو انکار نہیں کیا جا سکتا. اور ایک یہ میں کتاب پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کے صدر کہاں گئے ریان صاحب, یہ آپ کے خدمت, اس کو آپ پڑھیں گے تو پھر تاج صاحب کے یہ ساری خرابیوں, ایک خرابی کی جڑ وہ ہے, یہ ساری خرابیوں کی. اور میں چونکہ اب یہ سٹیج بدل جائے گا, میں بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ کی تنظیم کا اور آپ کے وہ خلیفہ جو کل تشریف لائے تھے ہز ایکسیلنسی کا. اور میں دعا کرتا ہوں کہ یہ قصہ آگے چلتا رہے, کیونکہ مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ پاکستانی اور ہندوستانی دونوں اپنے اس فرض میں ناکام ہو گئے ہیں کہ وہ وراثت کو آگے تک بڑھائیں. وراثت محدود نہیں ہوتی جغرافیائی حدود میں یا سیاسی حدود میں. آپ کی
ماشاءاللہ انڈس ویلی سے لے کے انسانیت کی پہلی تہذیب سے لے کے اب تک جو کچھ ہوا ہے آپ اس کے وارث ہیں. اس وراثت کو قبول کیجئے, مانیے. دنیا میں آپ کا, ہم سب کا سر بلند ہوتا ہے. تو جہاں وہ لوگ جو جغرافیائی حدود کے قیدی ہیں وہ نہیں جو کام کر سکتے, وہ آپ کر سکتے ہیں, اور میں مجھے یقین ہے کہ آپ کریں گے, اور میں بہت مبارکباد دیتا ہوں آپ کو. بہت بہت شکریہ. آپ تشریف رکھیں جناب, ابھی سٹیج یہی رہے گا, آپ لوگ کہیں نہیں جا رہے ہیں, آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. یہ دونوں حضرات جائیں گے تھوڑا کاسٹیوم چینج کریں. جو آخری ڈرامہ لکھا تاج صاحب نے وہ تھا ستارہ, جی جی, اور اس میں بھی جو کہانی تھی وہ بہت فیملی کی کہانی تھی, الگ الگ اینگل سے بہت الگ الگ ریلیشن شپس کو انہوں نے ہائی لائٹ کیا تھا, تو مچ اہیڈ آف اٹس ٹائمز آپ کہہ سکتے ہیں اس کے لیے, تو اس کی تھوڑی سی ہم جھلک یہاں پہ دیکھیں گے. ڈراما ہوا یا اور بھی جو انہوں نے اس زمانے میں لکھے, میرے خیال سے جب اتنے انگراس ہو گئے اس کہانی میں اور اس سین میں, کہ آپ لوگ دیکھیے گا یوٹیوب پہ ہر چیز مہیا ہے, بلکہ تاج کلاسک کے نام سے علی طاہر صاحب نے وہ سیریز بھی پوری بنائی ہے, تو آپ یہ ڈرامے ضرور دیکھیں, ایک بار تالیاں ضرور بجا دیں ایک جھلک کے لیے کہ کیا خوبصورت چیز اور کیا انٹینس ڈائلاگس تھے اور کیا ڈلیوری تھی. تو مطلب شروع سے خیر بہت انلائٹنڈ اور فارورڈ تھنکر تو وہ رہے, یہ چیز اسکرین پہ لانا کہ
کیا فیڈ بیک سوسائٹی کا آتا تھا؟ اور شرم میں ایک دو گزارشات اس سلسلے میں کروں گا. آپ نے تالیاں بجانے کے لیے کہا. میں نے جب اسٹیج کے تحریک شروع کی تو میں ریکارڈڈ اعلان ہر روز کرتا تھا کہ اگر آپ کو کوئی چیز اچھی لگے تو تالی ضرور بجائیں, تالی ہاتھ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتی. نہیں, یہاں میری وجہ سے اس لیے نہیں بن پائی کیونکہ وہ انٹینس سین اتنا تھا کہ سب اس کو محسوس ہے. تالی جو داد ہے اس سے اداکار کا حوصلہ بڑھتا ہے. جی جی. اور تالی میں کبھی مخل سے کام نہ لیجیے. دوسری بات جو اس ڈرامے کے بارے میں میں یہ سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ میری نظر میں یہ ڈرامہ ساج صاحب کا اتنا ہی بڑا ڈرامہ ہے جتنا انارکلی. اس میں ایک میرڈ مرد کی ایک ان میرڈ دوسرے مذہب کی لڑکی سے اٹریکٹ ہو جانا اور اس کی اس سے محبت کا کرائسس کرٹیکل, جو کہ بین بھی کیا جا سکتا تھا لیکن یہ ہوا. اور یہ لکھا تار صاحب نے خاص طور پہ تھا موہنی حمید صاحبہ کے لیے. موہنی حمید کا نام شاید آپ لوگ جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں. موہنی حمید میرے خیال میں پاکستان ریڈیو کی تاریخ میں سب سے بڑی آواز, سب سے عظیم اداکارہ ہوئی ہیں. یعنی ان کے ساتھ میں نے بھی کام کیا, مجھے یوں لگتا تھا کہ مجھے تو پٹھانیاں دے دی انہوں نے اپنے اداکاری کے حساب سے. کمال ان کی آواز, گاتی بھی تھیں, ایکٹ بھی کرتی تھیں, بچوں کے لیے بھی کرتی تھیں, لکھتی تھیں, کمال اداکارہ تھی. تو تاج صاحب ان کی بہت عزت کرتے تھے اور انہوں نے کہا کہ اچھا میں تمہارے لیے ایک ڈرامہ لکھتا ہوں, کیونکہ اس کے جو مختلف آواز میں جو رنگ اور پہلو نکلیں گے وہ سوائے موہنی کی آواز کے اور کوئی نہیں کر سکتا. تو تاج صاحب نے اس میں مرد کا اور موہنی نے اس لڑکی کا پارٹ کیا تھا اور یہ بہت شاہکار ڈرامہ رہا. جب یہ ٹیلی ویژن پہ ہونے لگا تو میری بہو جو اس میں ستارہ کا کام کردار کر رہی ہیں, جن کو آپ نے دیکھا ہوگا, علی کی بیوی, تو مجھے بڑا شوق تھا کہ میں تارسہ والا رول کروں. ان کو یہ بہت پسند آیا. انہوں نے مجھے فون کیا کہ ابا اگر آپ کریں گے تو پھر میں نہیں پرفارم کر سکوں گی, تو اب یا آپ کریں یا پھر میں کروں. تو میں نے سوچا کہ اگر اس کو اتنا رول پسند, اور جب انہوں نے یہ رول کیا وجیا نے, تو مجھے بالکل افسوس نہیں ہوا کہ میں نے پارٹ نہیں کیا, کیونکہ وجیا کا اگر یہ آپ پورا آپ دیکھیں گے یہ اس کا غالباً پہلا رول تھا اور اتنا اچھا کیا, اتنا سینسیٹو رول ہے یہ کہ اس کو کرنا آسان نہیں ہے. تو یہ اس ڈرامے کی تھوڑی سی بیک گراؤنڈ میں نے آپ کو آگاہ. اس کے علاوہ صرف اسی کے حوالے سے میں پھر اور سلسلہ آگے بڑھانا چاہوں گی جب تک وہ لوگ آئیں. اس میں آپ اچھا ہی ہوا ایک طرح سے نہیں تھے اس کردار میں, کیونکہ بیگم صاحبہ تو آپ کی تھیں بیکار میں آن اسکرین ہی نا اتفاقیاں ہو جاتی کیوں خامخا. تو اگر ہمارے کیریکٹرز ریڈی ہیں ہم واپس چلتے ہیں تاریخ میں, اس تاریخ میں جہاں پہ بادشاہ اکبر ہوتے تھے اور ان کے بیٹے تھے سلیم اور ایک عدد انارکلی تھی جو آج تک سب ہسٹری میں پڑھتے آ رہے ہیں, کچھ ایکچوئل کچھ ڈسٹارٹڈ. تو اس ہی ڈرامے سے ایک سین یہاں پہ علی طاہر صاحب اور ڈاکٹر سعید عالم صاحب اب آپ کے سامنے انیکٹ کریں گے. اگر آپ انارکلی سے آگاہ ہیں ڈرامے سے, تو یہ وہ سین ہے جس میں انارکلی کو موت کا حکم اکبر دے چکا ہے, اس کے بعد کا ہے. شیخو, شیخو یہ کیا ہے؟ شیخو تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم کون ہو؟ یہ خوب اپنے باپ کو پہچانو.
شیخو کا کوئی باپ نہیں، وہ مر چکا۔ تم ہندوستان کے شہنشاہ ہو، چاہبانی کے باپ، دولت کے باپ، تم قاتل ہو، انارکلی کے قاتل، سلیم کے قاتل، ہماری پریشانی پہ خون کی موریں، تمہاری آنکھوں میں جہنم کے شعلے، تمہاری سانس میں لاش کی بو ہے۔ شیخو میرے بچے ہو، شیخو تمہارا بچہ نہیں۔ دیکھو تمہاری بیٹی وہ پڑی ہے، چاہو اس پہ آنسو بہاؤ، اس سے لپٹو۔ تمہارا، ہاں تمہارے قید خانے کی کلید، تمہارے خون کا فرمان، تمہارا کچل دینے والا پتھر۔ خداوند یہ دن بھی دیکھنا تھا، اس کی سرداشت میں روح صرف یہ کہنے کے لیے رکی ہوئی ہے کہ اس نے سلیم کو چاہا، اور سلیم نے انارکلی کو، اور میں نے انتقام دینے کے لیے انارکلی کو برباد کر دیا۔ چاہو اس سے یہ سنو، اپنا کلیجہ ٹھنڈا کرو، اور پھر اپنے فرزند داروغہ زندہ کو بلاؤ، دولت کے اس کمینے غلام کو جس نے دولت کی خاطر انارکلی کو بیچنا چاہا، اور تمہارے ہاتھ اس لیے بیچ ڈالا کہ تم زیادہ امیر تھے۔ یہ سچ ہے، اسے انتقام لیا جائے گا اس سے، اور شہنشاہ تم سے نہیں۔ تم بچ جاؤ گے، آسمان نہ گرے، بجلیاں نہ گرے، زلزلے نہ اٹھے، لیکن یہ چنگاری تم کو تمہارے محلوں، تمہاری سلطنت کو، سب کو پھونک کر راکھ بنا ڈالے گی۔ شیخ اللہ ہوش میں آؤ، مجھے سنو، مجھے سمجھو، مجھے کچھ نکل رہا ہے۔ ویرانوں میں سے چیخیں آ رہی ہیں، دیواروں میں سرگوشیاں ہیں، ہوا میں لرزا ہے۔ کیا ہے؟ میں کہاں؟ تم کون ہو؟ تم شہنشاہ ہو، رحیم ہو، سخی ہو، مجھے ایک خنجر لا دو، میں اس سب کے بعد بھی تم کو باپ مان جاؤں گا، تمہارے قدموں میں گر جاؤں گا، تمہارے ہاتھ چوم لوں گا، لیلا مجھے ایک خنجر لا دو۔
میرے مظلوم بچے، میرے مظلوم بچے، اور اپنے باپ کے سینے سے چمٹ گیا، ظالم باپ نے اس دنیا میں تجھ پر ایک احسان بھی کیا ہے، اگر تیرے سر پر اس کا ایک قرض بھی باقی ہے تو آ، میرے سینے سے چمٹ گیا، تو بھی آنسو بہانا اور میں بھی آنسو بہاؤں گا۔ اب اس پرفارمنس کے بعد کچھ اور کہنے سننے یا پوچھنے کو باقی رہ نہیں جاتا۔ بہت خوبصورت ادائیگی اور ڈرامہ تو جو لکھا گیا وہ لکھا گیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ دونوں حضرات کا۔ احیاء صاحب سے گزارش کہ وہ ایک دفعہ بزم اردو کی جانب سے سبھی حاضرین محفل کا شکریہ ادا کر دیں۔ بہت شکریہ۔ واقعی ابھی کہنے کی کیفیت نہیں ہے۔ لٹریری پروگرام میں اتنے لوگ تشریف لے آئے، واقعی یہ اپنے آپ میں ایک بڑی چیز ہے۔ ہم سبھی کے شکر گزار ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کے لیے ایک تالی بجائیں کہ لٹری پروگرام میں واقعی اتنے لوگ تشریف لے آئے۔ ہمیں امید ہے کہ جب انارکلی کی بات ہوگی تو سید امتیاز علی تاج کا چہرہ اور ان کی کیفیت ہمارے نظروں کے سامنے ہوگی۔ ہم شکر گزار ہیں سب سے پہلے شارجہ چلڈرنس ریڈنگ فیسٹیول کے کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع فراہم کرایا کہ ہم آپ کے درمیان سید امتیاز علی تاج کو پیش کر سکے۔
بہت شکرگزار ہیں جناب نعیم طاہر صاحب کے، یاسمین طاہر صاحبہ اور علی طاہر صاحب، ڈاکٹر سعید عالم صاحب غالباً باہر ہیں، یونی کئی ان کے سپورٹ کے بغیر ہم یہ پروگرام منعقد نہیں کرا سکتے تھے، ہم ان کے بہت بہت شکرگزار ہیں۔ جیو نیوز جیو چینل کے شکرگزار ہیں، بزم اردو ٹیم جن کی محنت اور جن کی کاوش جو آپ کے سامنے ہیں، کچھ نام کا ذکر ہو چکا ہے، کچھ نام غالباً چھوٹ گیا، جس میں عادل سرور صاحب ہیں، سائمن نقوی صاحبہ ہیں جن کی بڑی محنت ہے، عارف صدیقی صاحب ہیں، ہمارے ندیم بھائی بیٹھے ہیں جن کی سرپرستی ہمیشہ رہتی ہے، ان کے بغیر یہ پروگرام منعقد نہیں ہو سکتا ہے۔ ساتھ میں بہت شکر گزار ہمارے ڈپٹی کونسلر آف پاکستان کہ آپ تشریف لے کے آئے، احمد سامی صاحب، پترس بخاری صاحب کا نام آیا، ان کے ناتی صاحب یہاں موجود تھے، اور ان کے امتیاز علی تاج صاحب کے ناتی صاحب یہاں تھے، اور پترس بخاری کے پوتے صاحب اس محفل میں تشریف رکھتے ہیں، ایاز بخاری صاحب، ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں، یہ دونوں ایک ہی راہ کے، دونوں کے تعلقات ہیں، وہ ہم سب کے سامنے ہیں۔ اور آفتاب حسین صاحب ہندوستان سے تشریف لائے ہیں جو کہ ایک پلے رائٹر بھی ہیں، ریحان صدیقی صاحب، شازیہ قدوی صاحبہ، اور گزارش یہ کہ بزم اردو کے فیس بک پیج آپ ان پہ جائیں، ہمارے پروگرامس اویلیبل ہیں، بزم اردو کا یوٹیوب چینل بزم اردو دبئی آپ ٹائپ کریں، ہمارا چینل وہاں پہ ہے، آپ اسے سبسکرائب بھی کریں اور سارے پروگرامس آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ کل بیت بازی کا پروگرام ہے، آپ سب سے درخواست ہے کہ انٹر اسکول بیت بازی چیمپئن شپ ہے، آپ اس میں تشریف لے کے آئیں، یہی وینیو ہے، 10:30 بجے۔ ترنم صاحبہ کا کوئی شکریہ نہیں، بہت اچھا پروگرام رہا، بہت بہت شکریہ۔